ہوں میں نے چھٹی کرو ذرا پڑے ہو میرے کو میرے کو چلنا بھی مشکل ہے. بہت بہت شکریہ. اس سے بہتر کلام کہیں نہیں ہے. پاکستان کی ہاں اور نہ میں تمام اقوام عالم کے فیصلے ہوا کریں گے ان شاء اللہ تعالی. اور میں پاکستان کا محب ہوں, ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اور یہی میرے کہنے کا حق تھا اور حق ادا کر دیا. میں پاکستان کا محب ہوں. میں نے میرا حق میں نے حق ادا کر دیا. میں نے اپنا حق ادا کر دیا کہ پاکستان کی ہاں اور نہ میں اقوام عالم کے فیصلے ہوا کریں گے. ماں یہ میرا حق تھا, میں نے پورا کر دیا. آپ کے لیے دعا کی, آپ سب کے لیے. یہ جو آگ لگی ہوئی ہے دنیا میں اور اس کا کوئی علاج نہیں نہ پتا لگ گیا, وہ سبحان اللہ ہے. باب حمد ہی پڑھو. ہر ایک گھر میں, ہر ایک پنڈ میں اگ لگی ہوئی ہے نا, اگن لگی ہوئی ہے نا جی, کہاں کہاں جھگڑا فساد. اللہ پاک ٹھنڈی کر دے. السلام علیکم. میرا حق تھا, میں پاکستان کا محب ہوں نا, میں نے اپنا حق ادا کر دیا کہ ایک جنگل, ایک دیوانہ ایک جنگل میں تنکے چنگ رہا تھا اور یہ کہا رہا تھا کہ وہ دن دور نہیں کہ کسی دن پاکستان کی ہاں نہ میں اقوام عالم کے فیصلے ہوا کریں گے. اور میرا حق تھا, میں نے ادا کر دیا, ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ہاں بالکل. ہاں محکم تھا, میں نے ادا کر دیا. اور بچتے پھرو, دوسری بچتے رہو, تھی بچتے رہو, چلتے رہیے. ماشاء اللہ. السلام علیکم.